You are watching Rahini Jar TV with Ilama Sayyid Abdul Basit Bukhari. اے رب ذوالجلال یہ امت مجھے عطا فرما دے. اے میرے پیارے کلیم یہ امت میں نے اپنے حبیب کو عطا کر رکھی ہے، یہ تجھے نہیں دوں گا، یہ میں نے اپنے حبیب کے لیے رکھی ہے. مالک کس لیے؟ کہ اس امت کے اوپر صدقہ جو ہے وہ حلال ہے. پانچ حدیثیں پنج دن پاک کی نسبت سے سنیں. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صدقہ دیتا ہے صدقہ 70 بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. دوسری حدیث پاک جو صبح صدقہ دیتا ہے اللہ دن بھر کی آنے والی مشکلات کو دور فرما دیتا ہے. تیسری حدیث پاک جو انسان صدقہ دیتا ہے اللہ اسے قبر کی گرمی سے محفوظ فرما لیتا ہے. چوتھی حدیث پاک جو صدقہ دیتا ہے اللہ سفید داغوں سے اسے بچا لیتا ہے. اور پانچویں نمبر والی حدیث پاک جو صدقہ دیتا ہے اللہ اسے بری موت سے نجات عطا فرما دیتا ہے. خیر امت صدقہ دو گے فلاں فلاں بلاؤں کو ٹالوں گا. اور یہاں پر میں آپ کو صدقے کا مفہوم صفا کی چبوترے پر بیٹھ کر میرے آقا کریم کے جو اسٹوڈنٹ سینئر اسٹوڈنٹ اور صحابہ میں سے رئیس المحدثین اسٹوڈنٹ جناب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی آپ سے پوچھوا دیتا ہوں. اے جناب ابو ہریرہ آپ تو حضور کے وہ جو حضور کی انسٹیٹیوٹ تھی اس کے سینئر اسٹوڈنٹ تھے، آپ بتائیں صدقہ کیا ہے؟ آپ نے مفہوم سمجھایا، جناب ابو بکر پاک کو پکڑا. اے جناب ابو بکر پاک صدقہ کس لیے ہے؟ آپ نے بتایا فلاں فلاں ضرورت مند کے لیے ہے. عمر پاک آئے پکڑا، اے عمر پاک صدقہ کس لیے ہے؟ فرمایا ضرورت مندوں کے لیے ہے، فلاں فلاں کو دینا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے جو چہروں کو دیکھ کر بتا دیا کرتے تھے مسئلہ کیا ہے. جناب حضرت ابو ہریرہ عرض کرنے لگے آقا صدقہ کن کے لیے ضروری ہے؟ میرے آقا نے ہاتھ پکڑ کے فرمایا میرے ابو ہریرہ کتنے دن سے بھوکا ہے مجھے بتاؤ.